लेडी सुंदरता, वो सीक्रेट एजेंट कर्नल बॉशमेरे की भतीजी, तुम उसी का कह रहे हो ना? ओवर दूसरी तरफ से काशाना की चूंकती हुई आवाज़ सुनाई दी। यस सर। उसके साथ एक गैर मुल्की एशियाई नौजवान अहमक सा आदमी नज़र आता है। ओवर। नंबर 60 ने जवाब देते हुए कहा, ओके मैं उन्हें देख लूँगा, तुम बाहर की निगरानी करो। ओवर एंड ऑल। दूसरी तरफ से शकाना की आवाज़ सुनाई दी और उसके साथ ही रास्ता ख़त्म हो गया। अरे तुमने ये तो बताया ही नहीं कि तुम आखिर यहाँ आए क्यों हो? दरवाजे पर पहुँचते ही लेडी सुंदरता ने यख खलक ठटक कर पूछा। बताया तो है कि हनीमून मनाने आए हैं, और ज़ाहिर है हनीमून का मतलब सबसे ज़्यादा औरतों को ही समझ में आता है। मर्द बेचारे पर तो खर्चे का बोझ इतना होता है कि हनी जहर और मून दिन को नजर आने वाले तारे में बदल जाता है। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और उसके साथ ही दोनों दरवाज़ा क्रॉस करके हाल में दाखिल हो गए। हाल गुंडों और आबरू बाख्ता औरतों से भरा हुआ था। मनशियात के धुएं से फ़ज़ा मसूम हो रही थी। अरे वाह, बड़ी खूबसूरत चीज़ आई है। वाह जानेमन, तुम अब तक कहाँ छुपी रही थी? उनके अंदर दाखिल होते ही एक लंबे तिरंगे से नौजवान ने, जो शक्ल सूरत से ही गुंडा नज़र आ रहा था, अचानक कुर्सी से उठकर लेडी सुंदरता की तरफ बढ़ते हुए कहा। वो नशे की जाति से लड़खड़ा रहा था। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो लेडी सुंदरता से यहीं हाल में ही लिपट पड़ेगा। ओ मेरे शहजादे, तुम यहाँ हो? मैं तुम्हें पूरी दुनिया में ढूंढ रही थी। इमरान की तवक्के के खिलाफ लेडी सुंदरता ने इंतहाई मीठे लहजे में जवाब दिया और साथ ही फ़ौरन आगे बढ़कर उसके हाथ में पकड़ी हुई शराब की बोतल उससे ले ली। हाल में मौजूद हर शख्स बड़ी दिलचस्पी नज़रों से ये मंजर देख रहा था। लेडी सुंदरता की बात सुनकर उस नौजवान का चेहरा यख्त खलक खिल उठा था। इसे गोली मार दो, इसकी हड्डियाँ तोड़ दो, शाकाना ने बुरी तरह चीखते हुए और उसके इन अल्फाज के साथ ही कहते ही हाल में मौजूद 10-12 वेटरों ने यख रिवॉल्वर निकाल लिया। रुक जाओ, मेरा नाम लेडी सुंदरता और मैं सीक्रेट सर्विस की चीफ हूँ। वेटरों के रिवॉल्वर निकालते ही लेडी सुंदरता ने चीखते हुए कहा, तुम चाहे सदर क्यों ना हो, अब इस अहमक को मौत से कोई नहीं बचा सकता। शाकाना ने पहले से भी ज़्यादा गुस्सैल अंदाज में चीखते हुए कहा, मैंने सुना था कि जो शख्स बुज़दिल हो, खुद ना लड़ सकता हो, वो लड़ने के लिए किराए के आदमी रख लेता है। आज मैंने देख लिया कि बुज़दिलों की शक्ल कैसी होती, वाकई बड़े बदसूरत होते हैं बुज़दिल। इमरान ने बड़े हकारत अमेज़ लहजे में शकाना की तरफ देखते हुए कहा। वो दरअसल जानबूझकर शकाना को इश्ताल डालना चाहता था। तुम्हारी ये जुरात कि तुम शकाना को बराह रास्त चैलेंज करो, मैं खुद तुम्हारी हड्डियाँ तोड़ दूँगा। इमरान की तवक्को के ऐन मुताबिक शकाना गुस्से की शिद्दत से बुरी तरह चीखा और उसके अल्फाज उसके अलग से निकलने वाली खांसी में दब गए। लेडी सुंदरता, तुम सुना तुमने? ये भेड़ का बच्चा भी लड़ना जानता है। ज़रा शक्ल देखिए इसकी। इमरान ने उसे और इश्ताल दिलाते हुए कहा और दूसरे लम्हे शकाना बुरी तरह डकारता हुआ राहदारी के सिरे से निकल कर हाल में आ गया। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से बुरी तरह मसक हो गया था, आंखों से शोले निकलने लगे थे। इमरान, ये श्रीलंका का सबसे ख़तरनाक शख्स है, मेरे ख्याल में हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। लेडी सुंदरता ने यख खिलाफ खौफजदा अंदाज में सरगोशी करते हुए कहा, यह श्रीलंका ख़तरनाक शख्स है? फिर तो ये श्रीलंका का नहीं बल्कि बुज़दिल टंका होगा। ये लड़ेगा? अरे इससे ज़्यादा बहादुर तो हमारे मुल्क की औरतें होती हैं। ये तो मुझे कोई मुखन्नस नस्ल का लग रहा है। इमरान ने और ज़्यादा ऊंची आवाज़ में कहा और उसके इस फ़िक्रे ने जलती पर तेल का काम किया। शाकाना यखलक चिंगता हुआ अपनी जगह से उछला और उसने इंतहाई महारत से इमरान के सीने पर फ्लाइंग किक मारनी चाहिए। अरे अरे, मदारी का तमाशा दिखाना चाहते हो तो भाई टिकट तो बेच लो, मुफ्त में दिखाओगे। इमरान ने बिजली किसी तेज़ी से एक तरफ हटते हुए कहा और साथ ही उसका हाथ यखलक घूमा और शकाना के उड़ते हुए जिस्म के निचले हिस्से को थपकी सी लगी और दूसरे लम्हे शकाना कलाबाजी खाता हुआ सीधा काउंटर पर एक ज़ोरदार धमाके से जा गिरा। काउंटर के टूटने की आवाज़ सुनाई दी और साथ ही शकाना के अलग से एक ज़ोरदार चीख निकली गई। लेडी सुंदरता बड़े हैरत भरे अंदाज में इमरान को देखने लगी। उसे शायद इस अजीब व गरीब दौर की समझ ना आई थी। ख्वाम ख्वाह इतना कीमती काउंटर तोड़ दिया तुमने यार, पैसे ज़्यादा हैं तो किसी को खराद कर दो। इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में कहा। उसके चेहरे पर इस वक्त बेपनाह मासूमियत थी। हाल में मौजूद हर शख्स के चेहरे पर शदीद हैरत के आसार नुमायाँ थे। शायद उन्हें शकाना की इस तरह गिरने की ख्वाब में भी तवक्को ना थी, लेकिन अब उन्हें क्या मालूम था कि शकाना लाख लड़ाका से, लेकिन उसके सामने इमरान खड़ा था। शकाना उछल कर टूटे हुए काउंटर से बाहर निकला। उसकी आंखें सिकुड़ गई थीं, जैसे अब वो अंधाधुंध हमला करने के बजाय सोच समझ कर दूसरा हमला करना चाहता हो। इधर इमरान यूं इत्मीनान से खड़ा था जैसे वो लड़ने के बजाय कोई तारीखी अजीब घर देखने आया हो। यार हाल को तुमने खूबसूरती से नहीं सजाया, बड़े बदसूरत धब्बे नज़र आ रहे हैं मुझे दीवारों पर। इमरान ने इधर उधर हाल की दीवारों को देखते हुए बड़े मुतमईन लहजे में कहा। अभी तुम्हारी लाश इस हाल की दीवार से लटकाऊंगा, शकाना ने जवाब दे से में चीखते हुए कहा और फिर तेज़ी से कदम बढ़ाता हुआ इमरान की तरफ आया। लाश? अरे बाप रे, ये तुम कैसी खौफनाक बातें कर रहे हो? इमरान के चेहरे पर शदीद खौफ के आसार नुमाया थे और ऐन उसी लम्हे शकाना एक बार फिर बड़े ख़तरनाक अंदाज में इमरान पर हमला आवर हुआ। इस बार उसने दूसरा दाव इस्तेमाल किया था। वो बराह रास्त इमरान पर हमला करने के बजाय
بجلی کی تیزی سے دوڑتا ہوا عمران کے سائیڈ میں آیا اور اس کی کونی کسی تلوار کی طرح عمران کی پسلیوں سے ٹکرانے کے لیے آگے بڑھی۔ عمران یکت خلق بالکل اسی انداز میں جھکا جیسے لکھنوی انداز میں تسلیمات بجا لایا جاتا ہے۔ اس طرح جھکنے سے اس کا سینہ اور پسلیاں چند انچ دور ہو گئیں اور وہ کونی کی خوفناک رگڑ سے محفوظ ہو گیا اور شاکانہ کا یہ خوفناک داؤ خالی چلا گیا۔ لیکن جھکتے ہی عمران بجلی کی تیزی سے گھوما اور دوسرے لمحے شاکانہ بری طرح چینکتا ہوا پوری قوت سے ہال کی پچھلی دیوار سے جا ٹکرایا۔ عمران نے اس کی کلائی پکڑ کر زوردار جھٹکا دیا تھا۔ اس کے اس طرح یک خلق گھوم جانے کی وجہ سے شاکانہ اڑتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا تھا۔ ارے ارے تم خود دیوار سے لٹکنا چاہتے ہو، ارے یار اس طرح تو دیوار اور بھی زیادہ بدصورت ہو جائے گی، عمران نے گھوم کر سیدھے ہوتے ہی بڑے معصوم سے انداز میں کہا، اور حال میں موجود ہر شخص کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں اور اب تو بے شمار چہروں پر عمران کے لیے تحسین کے آثار بھی نمایاں ہو گئے تھے۔ لیڈی سندرتا بھی ایک طرف کھڑی بڑی حیرت بھری نظروں سے عمران کو دیکھ رہی تھی۔ شاید اسے یقین نہ آ رہا تھا کہ یہ بظاہر احمق سا نو آدمی شاکانہ کو اس طرح تگنی کا ناچ بھی نچا سکتا ہے۔ شاکانہ ایک زوردار دھماکے سے دیوار سے ٹکرایا، لیکن دوسرے لمحے وہ اچھل کر عمران کی طرف آیا جیسے گیند دیوار سے ٹکرا کر پہلے سے زیادہ تیز رفتاری سے واپس آتی ہے۔ لیکن دوسرے لمحے عمران کی لات اٹھی اور شاکانہ ایک بار پھر چینکتا ہوا بلند ہوا اور اس کے بعد زوردار دھماکے سے پشت کے پل فرش پر گر گیا۔ ارے ارے اٹھو یار، اب اتنا بھی اخلاق کیا کہ آدمی سلام کرنے کے لیے فرش پر ہی لیٹ جائے، عمران نے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، اور شاکانہ بجلی کی تیزی سے اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں ایک خنجر نظر آنے لگا۔ اس کا چہرہ تو ظاہر ہے پہلے سے زیادہ مسخ ہو چکا تھا، لیکن اب اس کی زبان بند تھی، شاید غصے کی شدت سے الفاظ ہی اس کے منہ سے نکلنا بند ہو گئے تھے۔ واہ کیا خوبصورت خنجر ہے، ذرا دکھانا، تمہارے کانے بادشاہ کا ہوگا، عمران نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے شاکانہ کا بازو حرکت میں آیا، اس نے بڑے خوفناک انداز میں خنجر کو گھما کر عمران کے سینے میں پیوست کرنا چاہا تھا، لیکن عمران ایسے کھیل کھیلنا جانتا تھا۔ جیسے ہی شاکانہ کا خنجر عمران کے سینے کے قریب آیا، عمران کا بڑا ہوا ہاتھ تیزی سے مڑا اور خنجر زن کی آواز سے شاکانہ کے ہاتھ سے نکل کر فضا میں بلند ہوا، اور دوسرے لمحے عمران نے اسے پھرتی سے کیچ کر لیا۔ واہ واقعی بڑا شاندار خنجر ہے، ذرا دیکھنا لیڈی سندرتا، عمران نے خنجر تھامتے ہی اسے یوں اطمینان سے لیڈی سندرتا کی طرف اچھال دیا جیسے یہ کوئی کھلونا ہو، جیسے واقعی وہ اس کی خوبصورتی کی داد لینا چاہتا ہو۔ اور شاکانہ خالی ہاتھ یوں کھڑا نظر آ رہا تھا جیسے اس نے عمران کو خنجر مارنے کے بجائے واقعی اسے دیکھنے کے لیے دیا ہو۔ اب شاکانہ کی آنکھوں کے تاثرات بھی بدلنے لگ گئے تھے، اسے شاید احساس ہو گیا تھا کہ وہ اس عجیب و غریب نوجوان سے لڑائی میں کسی صورت نہیں جیت سکتا۔ اس کا مطلب ہے تمہاری موت آ ہی گئی، اچانک شاکانہ نے چینکتے ہوئے کہا، اور اس کے بعد اس نے بجلی کی سی تیزی سے پاس موجود ایک ویٹر کے ہاتھ سے ریوالور جھپٹ لیا۔ اچھا واقعی، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا، یہ مار دے گا، اور ریوالور دیکھتے ہی لیڈی سندرتا نے چینکتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے اپنے خنجر والے ہاتھ کو جھٹکا دیا اور شاکانہ کے الگ سے ایک زوردار چینک نکلی۔ خنجر پوری قوت سے شاکانہ کے ہاتھ پر پڑا تھا جس میں وہ ریوالور پکڑ کر اسے سیدھا کر رہا تھا، اور خنجر کی ضرب لگتے ہی ریوالور اچھل کر کاؤنٹر کی سائڈ میں جا گرا۔ بس بھائی اب تماشا ختم، اچانک عمران نے کہا، اور دوسرے لمحے وہ اپنی جگہ سے اچھلا اور اس کے جسم نے پلک جھپکنے میں کلا بازی کھائی۔ اس کی دونوں ٹانگیں ایک لمحے کے ہزارویں حصے میں شاکانہ کی گردن میں نظر آئیں، اور اس کے ساتھ ہی عمران کے دونوں ہاتھ زمین پر لگے اور شاکانہ کا بھاری جسم یوں ایک جھٹکے سے فضا میں اچھلا جیسے کسی نے پوری قوت سے گیند کو اوپر اچھالا ہو۔ کلا بازی کھاتے ہی عمران کی اخلاق سیدھا ہوا، اور دوسرے لمحے فضا میں سر کے بل اوپر طرف اٹھتا ہوا شاکانہ دھڑام سے عمران کے بالکل سامنے آیا، اور پلک جھپکنے میں وہ عمران کے سینے سے لگا کھڑا تھا۔ اس کی پشت عمران کی طرف تھی، جبکہ عمران کا ایک بازو اس کی گردن کے گرد اور دوسرا اس کے پیٹ کے گرد تھا۔ اس حیرت انگیز مظاہرے میں زیادہ سے زیادہ 10 یا 12 سیکنڈ صرف ہوئے ہوں گے، اور حال میں موجود ہر شخص کو یوں لگا جیسے کہ شاکانہ خود ہوا میں اچھل کر عمران کے سینے سے آ لگا ہو۔ دوستی کر لو تو فائدے میں رہو گے، ورنہ ایک لمحے میں گردن توڑ دوں گا، عمران نے شاکانہ کی گردن کے گرد موجود بازو کو جھٹکا دیتے ہوئے کہا۔ کیا کرتا ہوں، شاکانہ نے بڑبڑاتے اور کٹھے کٹھے سے لہجے میں کہا۔ ارے شاکانہ کمال ہے، یہ تم ہو یار، تمہاری تو شکل ہی بدل گئی ہے بھائی، سچ پوچھو تو میں تمہیں پہچان ہی نہ سکا، اب مجھے قریب سے دیکھا تو پتہ چلا، ارے تم تو میرے پرانے یار ہو، وہ کیا کہتے ہیں، جگری، میدوی وغیرہ، پھیپھڑوی وغیرہ۔ عمران نے یکت خلق کا شاکانہ کو گھما کر سیدھا کر کے گلے سے لگا لیا جیسے مدتوں سے بچھڑے ہوئے دو دوست بڑے جوش و خروش سے گلے مل رہے ہوں، اور شاکانہ بھی واقعی یوں ملنے لگا جیسے وہ بھی عمران کو اب پہچان نہ ہو، اور حال میں موجود ہر شخص عمران اور شاکانہ کا یہ حیرت انگیز انداز دیکھ کر دنگ رہ گیا ہے۔ چند لمحے پہلے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے کسی طرح
کس طرح اچانک گلے ملنے میں مصروف ہو گئے؟ میں نے بھی تمہیں نہ پہچانا تھا، کمال ہے، تم میں بھی اتنی تبدیلی آ گئی۔ شاکانہ نے بھی اپنی عزت کی خاطر اداکاری کرنا شروع کر دی۔ لیڈی سندرتا کی آنکھیں بھی یہ منظر دیکھ کر حیرت سے پھٹنے کے قریب آ گئیں۔ یہ لیڈی سندرتا ہیں یہاں میری میزبان، اور لیڈی سندرتا یہ میرا بچپن کا دوست ہے، ہم کٹھے ہی گلیوں میں لوگوں کے کالروں میں پٹاخے ڈالا کرتے تھے، بس پٹاخے میں ڈالا کرتا تھا اور یہ مار یہ کھایا کرتا تھا، کیوں یاد ہے نا؟ عمران نے اونچی آواز میں کہا، اور شاکانہ کے پاس سوائے کھوکھلی ہنسنے کے اور کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ او تو تم کیوں کھڑے ہو؟ جاؤ اپنا کام کرو۔ آؤ عمران، میرے دفتر، وہاں بیٹھ کر باتیں کرتے، آئیں لیڈی صاحبان۔ شاکانہ نے یک تھلک ویٹروں کی طرف بڑھتے ہوئے انتہائی کرخت لہجے میں کہا، اور حال میں موجود ہر شخص کا چہرہ اس خوفناک لڑائی کے اس عجیب و غریب انجام پر ہونکوں جیسا ہی بنا رہ گیا۔ شاکانہ عمران کا ہاتھ پکڑے اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا راہداری کی طرف لے کر بڑھا۔ او لیڈی سندرتا، آپ کا شاکانہ کی میزبانی کا مزہ بھی چکھ لیں۔ عمران نے لیڈی سندرتا کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر کہا، اور لیڈی سندرتا بھی ان کے ساتھ ہی راہداری کی طرف بڑھ گئی۔ شاکانہ کا دفتر بلائی منظر پر تھا اور خاصا وسیع و عریض تھا، اسے بہترین انداز میں سجایا گیا تھا۔ اس کمرے میں پہنچتے ہی شاکانہ نے عمران کا ہاتھ ایک جھٹکے سے چھوڑ دیا اور تیزی سے میز کے پیچھے موجود اپنی کرسی کی طرف لپکا۔ اس نے میز کے کنارے پر موجود بٹنوں میں سے چند کو بڑی پھرتی سے دبایا تو دفتر کے دروازے پر فولادی چادریں سی چڑھ گئیں، اور اس کے ساتھ ہی شاکانہ کے ہاتھ میں ایک چھوٹی مگر جدید ساخت کی مشین گن آ گئی، اور یہ مشین گن شاید میز کے کنارے کے ساتھ رکھی ہوئی تھی۔ ہاں اب بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ تم نے شاکانہ کو سب کے سامنے بے عزت کر کے اپنی موت کے پروانے پر دستخط کر دیے ہیں۔ یہ لڑکی، اس کو تو میں اس طرح روندوں گا کہ یہ سسک سسک کر مرے گی۔ شاکانہ کا لہجہ یک تھلک بدل گیا، اس نے مشین گن کا رخ ان دونوں کی طرف کر دیا۔ کمال ہے، اتنی پرانی دوستی اور تم نے ایک لمحے میں طوطے کی طرح آنکھیں بدل لیں، اور شاید ہی اپنی والدہ کے متعلق بھی اعلانات کرنے شروع کر دیے۔ عمران نے بڑے ٹھنڈے اور اطمینان بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، لیکن اس کی نظریں مشین گن کی نال پر جمی ہوئی تھیں۔ اس کے دونوں ہاتھ کوٹ کی سائیڈ جیبوں میں تھے، جبکہ لیڈی سندرتا کے چہرے پر یک تھلک زردی چھا گئی تھی اور آنکھوں سے شدید خوف کے تاثرات جھلکنے لگے تھے۔ او تو تم سمجھ رہے تھے کہ میں واقعی تم جیسے چوہوں کا دوست ہوں؟ میں تو صرف وقتی مسلط کے تحت پہلو دھو گیا تھا، شاکانہ نے یک تھلک بڑے رسیلے لہجے میں کہا۔ اب اس کے چہرے پر وحشیانہ انتقام کی جھلکیاں نمایاں ہونے لگی تھیں، یوں لگ رہا تھا جیسے اس پر اپنی شکست کا انتقام لینے کا خوفناک دورہ پڑ رہا ہو۔ اس کی ٹریگر پر انگلی نے جیسے ہی حرکت کی، ایک دھماکہ ہوا اور شاکانہ چینختا ہوا سائیڈ کے بل کرسی پر گرا، جبکہ مشین گن اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری۔ مشین گن کی نال درمیان سے ٹوٹ گئی تھی اور عمران کے کوٹ کی جیب میں بننے والے سوراخ سے دھواں سا نکلنے لگا۔ گو اس نے گولی جیب کے اندر سے ہی چلائی تھی، لیکن اس کا نشانہ واقعی حیرت انگیز اور ناقابل یقین تھا کہ گولی ٹھیک مشین گن کی نال پر پڑی تھی۔ اس طرح نال ٹوٹ کر نہ صرف مشین گن کو بیکار کر گئی تھی، بلکہ زوردار اچانک جھٹکے لگنے سے مشین گن بھی شاکانہ کے ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ بھئی کمال ہے، اتنی کمزور اور ناکارہ مشین گن سے دوستی نبھانے چلے تھے۔ عمران کا ہاتھ باہر آیا تو ریوالور اس کے ہاتھ میں تھا، اور دوسرے لمحے عمران نے جب شاکانہ کا ہاتھ تیزی سے میز کے کنارے لگے ہوئے بٹنوں کی طرف بڑھتے دیکھا تو وہ تیزی سے آگے بڑھا، اور شاکانہ عمران کی زوردار لات کھا کر چینختا ہوا اچھلا اور بری طرح تڑپنے لگا۔ وہ دوبارہ اٹھنے کی کوشش کرتا، لیکن وہ اپنے آپ پر کنٹرول کھو چکا تھا۔ ویل ڈن بھاری، میز کے کنارے سے تم نے بہت اچھا فائدہ اٹھایا ہے، عمران نے تحسین بھرے لہجے میں کہا، کیوں نہ کہ شاکانہ کے اس طرح پھڑکنے سے وہ سمجھ گیا تھا کہ الٹا کر میز کے کنارے سے زوردار انداز میں ٹکرانے کی وجہ سے اس کی ریڑھ کی ہڈی کا موڑا ٹوٹ گیا ہے، یا کم از کم کھسک ضرور گیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ پا رہا تھا۔ لیڈی سندرتا نے اچھل کر اس کی کن پٹی پر ضرب لگائی تو بے حد پھڑکتا ہوا شاکانہ یک تھلک بے حس حرکت ہو گیا۔ بس بس اتنا ہی کافی ہے، یہ مرمرا گیا تو پھر شاکانہ کے بجائے فقیرانہ ڈھونڈنا پڑے گا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے ہاتھ اٹھا کر لیڈی سندرتا کو منع کیا، جو وحشت کے عالم میں شاکانہ کے بے حس حرکت پر مسلسل ضربات لگائی چلی جا رہی تھیں۔ عمران کے منع کرنے پر لیڈی سندرتا کی طرف ہٹ گئی، اس کا سانس چڑھا ہوا تھا اور چہرہ جوش کی وجہ سے پکے ہوئے ٹماٹر جیسا سرخ ہو رہا تھا۔ عمران نے ریوالور واپس جیب میں رکھا اور پھر اس نے اپنی کوٹ کو اندرونی جیب میں سے ایک پتلی دھار کا خنجر نکال کر ہاتھ میں پکڑا، اور پھر جھک کر اس نے فرش پر پڑے ہوئے شاکانہ کو اٹھا کر بڑی سی میز پر لٹا دیا اور خود خنجر لے کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ میرا خیال ہے اس کی خال سرجری کر کے اسے خوبصورت بنا دیا جائے، تمہارا یہی اعتراض ہو سکتا ہے کہ یہ خوبصورت نہیں ہے، خوبصورت ہو جانے کے بعد تو کوئی اعتراض نہ ہوگا۔ عمران نے خنجر کو تولتے ہوئے ایک طرف کھڑی لیڈی سندرتا سے مخاطب ہو کر کہا، کیا مطلب، کیسا اعتراض؟ لیڈی سندرتا نے اسرے لہجے میں کہا، اچھا کوئی اعتراض نہیں، چلو یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اس سے تو پوچھ لوں، شاید اسے اعتراض ہو، یہ پہلے ہی شادی شدہ نکلے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے اب تمہارا مار کھانے کو جی چاہ رہا ہے۔ لیڈی سندرتا نے دانت پیستے ہوئے کہا، وہ شاید اب عمران کا مطلب
समझी थी। अरे अरे, मेरी तो हड्डियाँ बहुत कमज़ोर है, मुझे तो माफ़ ही रखो, इसीलिए तो मैंने आज तक शादी नहीं की। आजकल की जूतियाँ मेरी हड्डियों से ज़्यादा मजबूत बनती हैं। इमरान ने सहमे हुए लहजे में कहा, और लेडी सुंदरता गुस्से के बावजूद खिलखिलाकर हंस पड़ी। वो शायद अब कुछ कुछ इमरान की तबीयत को समझने लगी थी। इससे मालूमात हासिल करना चाहते हो? ठीक है, पीछे हटो, खंजर मुझे दो, फिर देखो ये किस तरह तोते की तरह बोलता है। लेडी सुंदरता ने मेज़ की तरफ बढ़ते हुए कहा, अच्छा ये फ़न भी आता तो ठीक है, तुम जानो और तुम्हारा हम वतन। मेरी तो खड़े खड़े टांगे सूख गई हैं। इमरान ने जल्दी से कहा और खंजर लेडी सुंदरता की तरफ बढ़ाकर वो जल्दी से साइड में पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ गया। अभी वो कुर्सी पर थोड़ी पूरी तरह बैठा भी ना था कि कमरा शकाना की चीख से गूंज उठा। लेडी सुंदरता ने बड़ी बेदर्दी से उसके बाजू में खंजर तराजू कर दिया था और का शाकाना इस तरफ से ना सिर्फ फौरी होश में आ गया था बल्कि उसके अलग से बेख्तियार चीख निकल भी गई थी। अभी शाकाना के अलग से निकलने वाली चीख की बात गश ख़त्म भी ना हुई थी कि लेडी सुंदरता का हाथ बिजली की तेज़ी से हरकत में आया और उस शाकाना की बाएं आंख का डेला खंजर की नोक से उछलकर उसकी टांगों के दरमियान जा गिरा और शाकाना ने इतनी हौलनाक चीख मारी कि लेडी सुंदरता खुद खौफ से सदा होकर 2 कदम पीछे हट गई। शकाना के जिस्म एक लम्हे के लिए बुरी तरह लर्जा और फिर बेहस हो गया। उसकी आंख नमा गौर से खून मिला हुआ गुदला सा पानी उसके रुखसार पर बहने लगा। दूसरी आंख बंद हो चुकी थी। कमाल है, मारती भी खुद हो और डरती भी खुद हो, कम अज़ कम एक काम तो मेरे लिए भी छोड़ दो। इमरान ने लेडी सुंदरता को इस तरह खौफजदा होकर पीछे हटते देख कर तंजिया लहजे में कहा, उसने चीख ही इतनी हौलनाक मारी थी। लेडी सुंदरता ने किस्यानी सी हंसी हंसते हुए कहा और दूसरे लम्हे तेज़ी से आगे बढ़कर एक बार फिर उसके बाजू में खंजर घोंप दिया। शाकाना हल्की सी चीख मारकर दोबारा होश में आ गया। उसकी इकलौती आंख खुल गई थी लेकिन उसकी आंख में तकलीफ के साथ साथ अब खौफ दहशत के आसार भी नुमाया हो गए थे। बताओ सालुमन तंजीम को हेडक्वार्टर कहाँ है, वरना बूटियाँ उड़ा दूंगी। लेडी सुंदरता ने खंजर को दोबारा फ़ज़ा में बुलंद करते हुए कहा, मुझे मार डालो, कत्ल कर दो, लेकिन मैं कुछ नहीं बताऊंगा। शाकाना ने डूबते हुए लहजे में कहा और उसके साथ ही वो शायद तकलीफ़ की बेपनाह शिद्दत की वजह से एक बार फिर बेहोश हो गया। पीछे हटो, ये दूसरी नस्ल है, तशद्दुद से काबू नहीं आएगा। इमरान ने लेडी सुंदरता के हाथ को एक बार फिर हरकत में आते देख कर तेज़ी से उठते हुए कहा, लो फिर कैसे बताएगा? लेडी सुंदरता ने हैरत भरे अंदाज में पूछा। शायद उसके ज़हन में किसी से पूछ गूछ के लिए तशद्दुद के अलावा दूसरा कोई रास्ता ही ना था। तुम इत्मीनान से कुर्सी पर बैठ जाओ और तमाशा देखो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और लेडी सुंदरता हैरत भरे अंदाज में सर झटकती हुई कुर्सी पर बैठ गई। इमरान ने एक हाथ से शाकाना की नाक बंद की और दूसरे हाथ उसकी मुंह पर जमा दिया। सांस बंद हो जाने की वजह से चंद ही लम्हों बाद शाकाना के जिस्म ने हरकत की और उसकी इकलौती आंख एक बार फिर खुल गई। कुछ कर लो ज़ालिमों, मैं नहीं बताऊंगा, काश मैं तुम्हें देखते ही गोली मार देता, शाकाना ने होश में आते ही कराते हुए कहा। उसका मसक चेहरा अब स्पाट होने के लग गया था। यकीनन वो पूरी कुव्वत इरादी के बरवेकार लाकर अपने आप को संभालने में कामयाब हो रहा था। शाकाना सुनो, मेरी तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं है, ना ही मुझे सालमन तंजीम से कोई दिलचस्पी है। मुझे सिर्फ इतना बता दो कि पाकि शैसी के सर्वस को अगवा करके कहाँ रखा गया है। मैं सिर्फ उन्हें राह कराने में दिलचस्पी रखता हूँ। बाकी रही लेडी सुंदरता, तो ये मेरा वादा कि मैं उसे ना सिर्फ यहाँ से घसीट कर ले जाऊँगा बल्कि जाते वक्त तुम्हारी रीढ़ की हड्डी भी ठीक कर जाऊँगा। इसके बाद तुम जानो और लेडी सुंदरता, मेरा कोई मतलब नहीं होगा। इमरान ने बड़े स्पार्ट और सीधे लहजे में कहा। शाकाना से मुखातब होकर कहा, ओ तो तुम्हारा तल्लक पाकिशा सीक्रेट सर्विस से है, लेकिन वो तो फ़रार हो गए हैं, चीफ बॉस ने मुझे उन्हें तलाश करने का हुक्म दिया है। शाकाना इस बार बदले हुए लहजे में कहा, अच्छा फ़रार हो गए हैं, कमाल है, मुझे तो इतला ही नहीं है। और तुम्हारा ये चीफ बॉस शायद खरगोश की तरह सोता रहता है कि इतने सारे आदमी फ़रार हो गए और उसे खबर भी ना हुई। इमरान ने मुँह बनाते हुए कहा, इसमें चीफ बास का कोई कसूर नहीं, उन्हें रखा ही ऐसी जगह था गया था जहाँ से वो फ़रार हो सकते थे, वो फ़रार हो गए। अगर चीफ बास उन्हें होल्ड ड्रॉप में रखता तो मैं देखता कि वो कैसे फ़रार हो जाते। शाकाना ने तलख लहजे में कहा, होल्ड ड्रॉप, ये क्या चीज किसी कुएं का नाम है, चाहे बाबल की तरह कोई होगा। इमरान ने हंसते हुए कहा, वैसे ही समझ लो, आज तक वहाँ से किसी की रूह भी फ़रार नहीं हो सकी। सिर्फ एक बार वहाँ से एक आदमी फ़रार हो गया था, लेकिन वो भी पटानी पॉइंट पहुँचते ही पकड़ा गया था। वहाँ से फ़रार होना नामुमकिन है। शकाना ने जवाब दिया, ये कुआं यकीनन हेडक्वार्टर के अंदर होगा, वरना ज़हर है, उस पर हर वक्त तो पैरा नहीं दिया जा सकता, और फ़रार होने वाले तो चाहे बाबल से भी फ़रार हो जाते हैं। इमरान ने कहा, चाहे बाबल से फ़रार मुमकिन है लेकिन होल्ड ड्रॉप से नहीं, वहाँ 1000 मसल्ह सिपाही हर वक्त पहरा देते हैं, हेडक्वार्टर के आदमी अलहदा हैं। शकाना ने इमरान की तवक्को के मुताबिक बांस पर चढ़ते हुए जवाब दिया, देखो शकाना, आदमी झूठ भी बोले तो कम अज़ कम सोच कर बोले, पटानी जंगल में तो 100 आदमी भी नहीं रह सकते, तुम 1000 की बात कर रहे हो। इमरान ने बुरा सा मुँह बनाते हुए कहा, तुम अहमक आदमी हो, वाकई अहमक हो।
تو تم سمجھ رہے تھے کہ پٹانی جنگل میں سپاہی طوطے اڑانے کے لیے بیٹھے رہیں گے تاکہ حکومت کی فوج آئے اور ایک بم پھینک کر سب کا صفایا کر دے۔ جب سالمن تنظیم کی حکومت بنے گی تو میں چیف باس کو کہوں گا کہ تم جیسے احمقوں کو نیچے لے جائے اور دکھائیں کہ ہیڈ کوارٹر کیسے ہوتے ہیں۔ شاکانہ تکلیف کے عالم میں بھی عمران کا مذائقہ اڑانے سے باز نہ رہا اور عمران نے مڑ کر لیڈی سندرتا کو اشارہ کیا۔ تم ہٹو عمران، میں ایسے بتاتی ہوں کہ ہیڈ کوارٹر کیسے ہوتے ہیں۔ لیڈی سندرتا عمران کا اشارہ سمجھتے ہی اختلا کرسی سے اٹھی اور میز پر پڑے ہوئے شاکانہ کی طرف لپکی۔ تم جو کر لو، مجھے مار ڈالو، لیکن شاکانہ کی زبان نہیں کھل سکتی، کبھی نہیں کھل سکتی۔ شاکانہ کا لہجہ اختلاف بدل گیا، لیکن دوسرے لمحے اس کے الگ سے چیخ نکل گئی، کیوں نہ کہ لیڈی سندرتا کے ہاتھ میں موجود خنجر اس بار پوری قوت سے اس کے سینے میں گھس گیا تھا۔ لیڈی سندرتا نے پوری قوت سے خنجر واپس کھینچا، لیکن شاکانہ کو دوسری چیخ مارنے کی مہلت ہی نہ ملی اور اس کی گردن ڈھلک گئی تھی، وہ ختم ہو چکا تھا۔ ارے ارے، مار ڈالا! ارے تم تو بڑی ظالم ہو! ایک ہی وار میں میں اپنی درخواست واپس لیتا ہوں۔ میری توبہ، میرے ڈیڈی کی توبہ، تم جیسی بیوی سے گزارا نہیں ہو سکتا۔ سینڈلوں تک تو چلو کوئی بات نہیں تھی، لیکن خنجر اور وہ بھی سیدھا دل میں، ایسی بیوی سے تو آدمی کو مارا ہی بھلا۔ عمران نے انتہائی خوفزدہ انداز میں دونوں ہاتھوں سے اپنے کان پکڑتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ تم نے خود ہی تو اشارہ کیا تھا کہ اسے ختم کر دو۔ لیڈی سندرتا نے آنکھیں نکالتے ہوئے کہا، ارے میرا مطلب یہ تھوڑی تھا کہ تم اس کے دل میں خنجر اتار دو۔ ختم کرنے کے لیے اور بھی شریفانہ طریقے ہوتے ہیں۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا اور پھر تیزی سے مڑ کر وہ میز کے درازوں کی طرف بڑھ گیا۔ ایک تو تمہاری سمجھ نہیں آتی، گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے رہتے ہو، لیڈی سندرتا نے ہونٹ پھینچتے ہوئے کہا، لیکن عمران اسے جواب دینے کے بجائے درازوں میں سے سامان نکال کر دیکھنے میں مصروف رہا، اور تھوڑی دیر بعد اس کے ہاتھ میں جیسے ہی کاغذ آیا اس کی چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے۔ او اب یہاں سے نکل چلیں، میں نے سنا ہے تمہارے ملک کے قوانین بڑے سخت ہیں، قتل کے الزام میں ساری عمر جیل خانے میں کون سڑتا رہے، اس سے تو بہتر ہے کہ آدمی شادی کر لے۔ آؤ پھر چل کر گواہ اور مولوی ڈھونڈیں۔ عمران نے کاغذ کو جلدی سے جیب میں رکھتے ہوئے میز کے کنارے پر لگے ہوئے بے شمار بٹنوں میں سے اس بٹن پر انگلی رکھ دی جو پہلے سے ہی دبا ہوا تھا۔ دوبارہ بٹن پریس ہوتے ہی دروازے پر موجود سٹیل کی چادر تیزی سے غائب ہو گئی۔ وہ ہیڈ کوارٹر، کیا وہ پٹانی جنگل میں ہے؟ لیڈی سندرتا نے کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں کہا، لعنت بھیجو ہیڈ کوارٹر کو، ہیڈ کوئی ضروری ہے، خالی کوارٹر سے بھی مسئلہ حل ہو سکتا ہے، بس تم راضی ہو جاؤ، عمران نے کہا اور تیزی سے دروازے کی طرف دوڑنے کے سے انداز میں بڑھنے لگا۔ لیڈی سندرتا بھی مجبوراً منہ بناتی ہوئی اس کے پیچھے چل دی۔